ارے لسٹ جو ہے اٹس اے سیکوینس کائنڈ آف اے کنٹینر. آپ نے لنک لسٹ بنائی ہوگی, لنک لسٹ میں آپ چیزیں ایڈ کرتے چلے جاتے ہیں, آپ چیزوں کو ریموو بھی کر سکتے ہیں, بیچ میں بھی کچھ چیزوں کو ریموو کر دیتے ہیں, آپ کے پاس سائز کی جنرلی لمیٹیشن نہیں آتی. تو ارے لسٹ جاوا میں ایک آلریڈی پری بلٹ لائبریری ہے, ایک پری بلٹ کلاس ہے جس کو آپ یوز کر سکتے ہیں. آپ اس کے اندر اپنے آبجیکٹس ایڈ کر سکتے ہیں, اس میں سے اپنے آبجیکٹس ریموو کر سکتے ہیں اور اس کے اندر سے کہیں سے بھی ڈیلیشن بھی کر سکتے ہیں. سملرلی ایک اور ہیش میپ پہ ہم بات کریں گے جہاں پہ ہم کی ویلیو پیئرس کی بات کر رہے ہوتے ہیں. ارے لسٹ کا جو فائدہ ہم دیکھتے ہیں وہ آپ کو اس سلائڈ پہ تھوڑا سا انڈیکیٹ میں کروں, جو ارے لسٹ کو جس طرح سے ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں. ارے لسٹ کین گرو اوور ٹائم, اس کا مطلب ہے کہ دا سائز آف دا ارے لسٹ کین چینج, یو کین ایڈ ان ٹو ایڈ ایلیمنٹس ان ٹو اٹ, یو کین ریموو ایلیمنٹس آؤٹ آف اٹ. جو کہ ہم میتھڈز ارے لسٹ کے یوز کر رہے ہوتے ہیں وہ ہے ایڈ, جو ہمیں ارے لسٹ میں کوئی ایڈیشن کرنے دیتا ہے. وی کین آلسو یوز دا سائز میتھڈ وچ ٹیلز اس اباؤٹ دا سائز, کرنٹ سائز آف دا ارے لسٹ. ان آرڈر ٹو گیٹ این آبجیکٹ آؤٹ آف ارے لسٹ وی یوز دا گیٹ میتھڈ اینڈ وی پاس این انڈیکس ٹو دس میتھڈ ایز اے پیرامیٹر ٹو ٹیل آر رن ٹائم انوائرمنٹ اور ٹو آر پروگرام کہ کون سا آبجیکٹ ہم ریموو کرنے جا رہے ہیں. سملرلی جو گیٹ جو ہے یہ یاد رکھیے گا کہ گیٹ صرف ہمیں ایک آبجیکٹ ریٹرن کرتا ہے, یہ ارے لسٹ میں سے اس کو ریموو نہیں کرتا. اف یو وانٹ ٹو ریموو سم آبجیکٹ آؤٹ آف ارے لسٹ دین وی ہیو ٹو یوز دیٹ ریموو میتھڈ. تو یہ کچھ میتھڈز ہیں. ایک جو میں بات یہاں پہ آپ سے ڈسکس کروں گا وہ یہ ہے کہ جاوا کے اگر آپ کلیکشنز کی اسٹرکچر دیکھیں گے, ڈفرینٹ کلیکشن کلاسز کو آپ یوز کریں گے, جیسے ہیش میپ ہے, ارے لسٹ ہے اور ڈفرینٹ کلاسز ہیں, ان کو جو ویکٹر ہے اس کو جب آپ یوز کریں گے یو ول فائنڈ دے آر ایکسٹریملی سملر. ایک جیسے میتھڈز ہر ایک میں ملیں گے, ایڈ کا میتھڈ, گیٹ کا میتھڈ, اور اس کے اوپر آپ سی پلس پلس کی طرح کے آئیٹریٹرز آپ نے وہاں پہ سیکھے ہوں گے آئیٹریٹ کرنے کے لیے کلیکشن کو, آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. آئیٹریٹر بھی یہاں پہ آ جائیں گے, ہم کسی سٹیج پہ اس کا بھی یوز دیکھ لیں گے. سو ایک ہی طرح کے میتھڈ آلموسٹ آپ کو ہر کلیکشن کے اندر ملیں گے. اس کی ایک وجہ ہے کہ ساری کی ساری جو کلیکشنز ہیں, جو کہ آپ کے پاس کلاسز ہیں, بلٹ ان ڈیٹا اسٹرکچرز ہیں, انہوں نے ایک انٹرفیس امپلیمنٹ کیا ہوا. یہ انٹرفیس کیا ہے, وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس اباؤٹ دیٹ ان کمنگ لیکچرز, مے بی ون اور ٹو لیکچرز لیٹر, بٹ یہ سارے آپ کو بہت ہی ایک ہی طرح کے فیملی لگیں گے. سو لیٹ سی ہاؤ وی کین یوز این اے ارے لسٹ, ہاؤ وی کین پٹ این آبجیکٹ ان ٹو اٹ, اینڈ ہاؤ وی کین ریموو این آبجیکٹ آؤٹ آف اٹ. سو لیٹس کوڈ اے لٹل بٹ ایگزامپل. پبلک کلاس ٹیسٹ ارے لسٹ, یہ ہماری کلاس کا نام ہے, اور اس کے اندر ہمارا ایک میتھڈ جو کہ ہمیشہ سے ہم لکھتے چلے آئے ہیں, پبلک اسٹیٹک وائڈ مین. Now to create an array list, یہ normally آپ ہر اپنے ڈیٹا اسٹرکچر بیس جو بھی کلاس ہوگی اس کے ساتھ کر رہے ہوں گے, یو ول کال دا کنسٹرکٹر اینڈ ایمٹی کنسٹرکٹر آف دیٹ کلاس. سو ارے لسٹ اس کو ہم نے ایک ویریبل رکھ لیا, نیو ارے لسٹ, یہاں پہ ہم نے اس کا کنسٹرکٹر کال کر لیا ہے. ارے لسٹ کے ویریبل کا نام ہم نے یہاں پہ اے ایل دیا ہوا ہے, یو کین چوز اینی نیم وچ از مور اپروپریٹ. یہاں پہ ہم اسٹوڈنٹس لسٹ رکھ دیتے تو شاید وہ زیادہ ایک اچھا نام ہوتا, لیکن کیونکہ جسٹ ٹو میک شیور کہ آپ کنفیوز نہ ہوں ڈفرینٹ چیزوں میں, ہم نے یہاں پہ اس کا اے ایل اے نام رکھ دیا ہے. اب جب ہم اس میں اسٹوڈنٹ آبجیکٹس ایڈ کرنے جا رہے ہیں تو ہم اس کا ایڈ میتھڈ کال کریں گے. اس کے لیے ہم تین اسٹوڈنٹس کے آبجیکٹس پہلے سے بنا لیتے ہیں. اسٹوڈنٹ ایس ون ہے جو کہ ریپرزینٹ کر رہا ہے ایک اسٹوڈنٹ کو, جو کہ علی, اور علی اس کا نام ہے, اور ون اس کا آئی ڈی ہے. ریممبر ہم نے ایک اسٹوڈنٹ کلاس بنائی تھی جس میں یہ دو چیزیں تھیں. And there is another student object جس کا نام سعد ہے, and the ID is 2. There is a third student object جس کا نام رضا ہے, and ID is 3. اچھا, اس ارے لسٹ میں when we want to add things تو ہم اس کا ایڈ میتھڈ کال کر رہے ہیں, al.add, اور اس کے تھرو چیزیں جو ہیں ہم اپنے آبجیکٹ جو ہیں وہ ارے لسٹ میں ڈالتے چلے جا رہے ہیں. ارے لسٹ کے اندر جب ہم نے ایک دفعہ چیزیں ڈال دیں تو ناؤ وی کین چیک کہ کیا یہ اس کے ڈفرینٹ میتھڈس کو ہم دیکھ سکتے ہیں, جس میں سے ایک empty کا میتھڈ ہم نے آپ کے سامنے یہ یوز کیا ہے, al.isEmpty. It tells us that the array list contains some objects or not. If it doesn't contain any object, it will give us a false value. If it contains some objects, it will give us a true value. So based upon that size, ہم نے جو ہے وہاں پہ ایک boolean لے کے al.isEmpty. So اگر array list empty ہوگی تو یہاں پہ ہمیں کیا ملے گا, ایک ٹرو ویریبل ملے گا. سو اگر ٹرو ہے تو ہم نے پرنٹ کروا دیا ارے لسٹ از ایمٹی, اف اٹس فالس وی ہیو پرنٹڈ دا سائز آف دا ارے لسٹ, کیونکہ اس میں کچھ چیزیں ہیں. اب ارے لسٹ میں آبجیکٹس تو ڈال دیے, نیکسٹ اسٹیج پہ یہ ہے کہ ہم اس ارے لسٹ میں سے آبجیکٹس نکالیں کیسے. تھوڑا سا میں یہاں پہ ایک چیز آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کوڈ دیکھنے سے پہلے, یہاں پہ اپ کاسٹنگ اور ڈاؤن کاسٹنگ بہت ایکسٹینسولی یوز ہو رہی ہے کلیکشنس میں. آپ نے جب اریز پڑھی تھی سی پلس پلس کے اندر یا اپنی دوسری کسی لینگویج میں, تو آپ کو یہ بتایا گیا تھا کہ ارے ایک ہی ٹائپ کے آبجیکٹ سٹور کر سکتی ہے. اف یو ہیو کریٹڈ این ارے آف امپلائیز, اس ارے کی ڈیٹا ٹائپ امپلائی ہے,
you cannot add different other objects into that. Maybe you cannot add a rectangle object, rectangle class ke objects usme nahi dal sakte. Lekin agar aapki ek array list ki type hai, maybe employee, to aap usme employee class ke objects bhi dal sakte hain aur usme aap teacher class ke objects bhi dal sakte hain. Remember humne teacher class last time code ki thi, so teacher is an employee due to that inheritance relationship. ہم امپلائی ارے کے اندر ٹیچر کے آبجیکٹس بھی رکھ سکتے ہیں, امپلائی کے آبجیکٹس بھی رکھ سکتے ہیں. آپ نے یہ ارے لسٹ دیکھا ہے, ارے لسٹ میں ہم نے ایک اسٹوڈنٹ آبجیکٹ بنایا اور ارے لسٹ میں ڈال دیا. ہم اسی ارے لسٹ میں ایک امپلائی آبجیکٹ بنا کے بھی ڈال سکتے ہیں, ہم اسی ارے لسٹ کے اندر ایک شیپ کا آبجیکٹ بنا کے بھی ڈال سکتے ہیں, ایک ریکٹینگل کا آبجیکٹ بنا کے بھی ڈال سکتے ہیں, کوئی بھی آبجیکٹ آپ ڈالنا چاہیں ڈال سکتے ہیں. ارے لسٹ میں ایک کیپیبلٹی کیسے ہے کہ کوئی بھی آبجیکٹ اس کے اندر ڈالا جا سکتا ہے. ارے لسٹ کے اندر اور جتنے بھی جاوا کی ساری کلیکشنز ہیں ان کی جو ڈیٹا ٹائپ ہے جو یہ اپنے اندر رکھتی ہیں وہ ڈیٹا ٹائپ ہے آبجیکٹ. ہم نے کہا تھا شروع میں جاوا جب ہم نے سٹارٹ کی تھی کہ ایوری جاوا کلاس بائی ڈیفالٹ انہیریٹس فرام اے کلاس نون ایز آبجیکٹ, دا بگ ڈیڈی کلاس ایٹ دا ٹاپ, اور یہ ساری چائلڈ کلاسز اس پیرنٹ کلاس سے انہیریٹ کر رہی ہوتی ہیں. سو اس کا مطلب ہے کہ امپلائی کلاس جو ہے وہ بھی آبجیکٹ کلاس سے انہیریٹ کر رہا ہے, اور جو ٹیچر کلاس ہے وہ بھی آبجیکٹ کلاس انہیریٹ کرے گی تھرو امپلائی. سملرلی اف آئی ہیو اے پروڈیوسر کلاس جو کہ امپلائی سے انہیریٹ کر رہی ہے وہ بھی انہیریٹ کرے گی آبجیکٹ کلاس سے. سو ایوری تھنگ از این آبجیکٹ. سملرلی یہ جو ارے لسٹ اور باقی ہیش میپس اور دوسری کلیکشنز ہیں ان کو اس طرح سے بنایا گیا ہے کہ ڈیٹا ٹائپ جو ایکسیپٹ کرتی ہیں یہ وہ آبجیکٹ ہوتی ہے. اینڈ سنس ایوری تھنگ از این آبجیکٹ, سو اس کا مطلب ہے کہ ہم کوئی بھی آبجیکٹ ڈالنا چاہیں وہ اس میں ڈال سکتے ہیں. اب اپنے اسٹوڈنٹ بنا کے اس کے اندر ڈال دیا تو وہ تو آبجیکٹ ایکسیپٹ کر رہی تھی, اس نے اسٹوڈنٹ کیسے ایکسیپٹ کر لیا؟ اب کاسٹنگ امپلیسٹ ہوتی ہے, لاسٹ لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا تھا. سو اسٹوڈنٹ کلاس ہائرارکی میں نیچے آتی ہے, آبجیکٹ کلاس اس کے اوپر آتی ہے. سو اسٹوڈنٹ سے آبجیکٹ تک جانا ہو اٹس این اپ کاسٹنگ تھنگ. اور کیونکہ ارے لسٹ آبجیکٹ ایکسیپٹ کرتی ہے, سو اف آئی ٹرائی ٹو ایڈ اے اسٹوڈنٹ ان ٹو اٹ تو وہ اس کو ایکسیپٹ کر لے گی, اف آئی ٹرائی ٹو ایڈ اسٹرنگ ان ٹو اٹ وہ اس کو بھی ایکسیپٹ کر لے گی بیکاز اسٹرنگ از آلسو این objects. So اس طرح سے باقی ساری کلیکشنس بھی یہی کام کرتی ہیں. Once we have added the objects inside our array list, the next step is to remove it. Remove کرنا ہو یا اس میں سے objects کو get کرنا ہو, اس کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ array list کے اندر چیز کیا بن کے گئی؟ employee class کا جو object میں نے array list میں ڈالا وہ کیا بن کے گیا array list کے اندر؟ ایک object, object class کا member بن کے. اسٹوڈنٹ کلاس کو ڈالوں گا ارے لسٹ کے اندر, کیا بن کے جائے گا؟ آبجیکٹ بن کے اندر جا اس لیے رہا ہے بغیر کسی ایفرٹ کے بیکاز اپ کاسٹنگ ہو رہی ہے. جب وہاں سے باہر نکالوں گا تو ارے لسٹ مجھے واپس کیا چیز کرے گی؟ ارے لسٹ نے سب چیزوں کو کیا اسٹور کیا ایز این آبجیکٹ, اب مجھے واپس کیا کرے گی؟ آبجیکٹ ہی واپس کرے گی. آبویسلی جو چیز وہ اسٹور کر رہی ہے وہی چیز وہ مجھے واپس کرے گی. لیکن میں تو ایک اسٹوڈنٹ کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں اور مجھے واپس ملا ہے آبجیکٹ. وہ جو آبجیکٹ ہے وہ اصل میں اسٹوڈنٹ کلاس کا آبجیکٹ ہے لیکن اپ کاسٹ ہوا ہوا ہے, اس کی کیا مجھے کرنی پڑے گی؟ ڈاؤن کاسٹنگ, تاکہ میں اس کو یوز کر سکوں. اس آبجیکٹ کو اوریجنل اسٹوڈنٹ کلاس میں مجھے کنورٹ کرنا پڑے گا, اور کیونکہ آبجیکٹ کلاس ہائرارکی میں اوپر تھی اسٹوڈنٹ کلاس ہائرارکی میں نیچے تھی تو یہ ڈاؤن کاسٹنگ ہے. اور ڈاؤن کاسٹنگ کے بارے میں ہم نے کہا تھا کہ وہ ایکسپلیسٹ ہوتی ہے, بتا کے کرنی پڑتی ہے, ادر وائز جاوا کا کمپائلر اٹ وڈ اسٹاپ اس اینڈ اٹ ول سے کہ بھائی یہ اٹس این ایرر, یو کین ناٹ ڈو دس. سو ہم جاوا کے کمپائلر کو بتائیں گے کہ وی آر ڈیلیبریٹلی گوئنگ ٹو ڈاؤن کاسٹ اور ہم اس کو صحیح کاسٹ کر رہے ہیں. سو سلائڈ پہ ذرا دیکھتے ہیں کہ ہم یہ کیسے کام کر رہے ہیں. یہاں پہ ہم نے ایک لوپ یوز کی ہے, فار انٹ آئی ایکولس ٹو زیرو آئی لیس دین اے ایل ڈاٹ سائز. جتنی بھی کلیکشنز ہیں یو ول گیٹ اے سائز میتھڈ ود دیز کلیکشنز جو کہ آپ کو بتا دیں گی کہ یہ اس ارے لسٹ میں اس وقت کتنے آبجیکٹس ہیں. سو اس ارے لسٹ میں آبجیکٹس اس وقت تین ہیں تو اے ایل ڈاٹ سائز ول ریٹرن اس تھری ویلیو, اور لیس دین ہم اس لیے گئے ہیں بیکاز وی آر یوزنگ زیرو بیسڈ انڈیکسنگ. آبجیکٹ ون ریزائڈ ایٹ انڈیکس زیرو, آبجیکٹ ٹو ایٹ ریزائڈ ایٹ انڈیکس ون, اینڈ آبجیکٹ تھری ایٹ ریزائڈز ایٹ انڈیکس ٹو. سو ہم نے اپنی ارے کو چلایا, اپنی فور لوپ کو چلایا زیرو سے لے کے اس جگہ تک, اس انڈیکس تک جہاں پہ ارے لسٹ میں آبجیکٹس ہیں, اور ہر دفعہ اس کو پلس پلس کر دیا. اب آپ دیکھیں کہ میں ارے لسٹ میں سے آبجیکٹ نکال رہا ہوں, اے ایل ڈاٹ گیٹ آئی, پہلے دفعہ آئی کی ویلیو ہے زیرو, اور یہ مجھے فرسٹ آبجیکٹ دے دے گا. جو یہ چیز مجھے واپس کرے گا وہ ایک آبجیکٹ کلاس کا ممبر ہوگی جو ہماری سپر کلاس ہے, سب کلاسز کی سپر کلاس جو ڈیفالٹ سپر کلاس ہے آبجیکٹ کلاس, وہ اس کا ممبر ہمیں ریٹرن کرے گا.
تو اس کو اگر میں نے ایز اے اسٹوڈنٹ یوز کرنا ہے, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ وہ ایک اسٹوڈنٹ ہے, مجھے اس کو ڈاؤن کاسٹ کرنا پڑے گا, اور ڈاؤن کاسٹنگ ایکسپلیسٹ ہوتی ہے. سو وٹ آئی ڈو از آئی ڈاؤن کاسٹ اٹ انٹو اے اسٹوڈنٹ کلاس اینڈ آئی اسٹور اٹ ان اے اسٹوڈنٹ ریفرنس اس, اور اب میں اس کا پرنٹ میتھڈ کال کر سکتا ہوں, ادر وائز مجھے یہ چیز اویلیبل نہیں ہوگی. سو آپ نے یہ دیکھا کہ ہمارے پاس ایک ارے لسٹ تھی, اس ارے لسٹ کے اندر ہم آبجیکٹس ایڈ کرنے جاتے تھے, اسی ارے لسٹ کے اندر ہم آبجیکٹس ریموو بھی کر سکتے ہیں, اس میں سے آبجیکٹس گیٹ بھی کر سکتے ہیں. ایڈ کرتے ہوئے دیر از نو پرابلم, اٹ ول ڈو اٹ آٹومیٹیکلی فار یو. صرف نکالتے ہوئے اس کو اپروپریٹ ٹائپ میں کاسٹ کریں, تاکہ اس اپروپریٹ ٹائپ کے آپ میتھڈس اور باقی چیزوں کو یوز کر سکیں. یہ ہمارے پاس ارے لسٹ ہے, اس کو ہم یوز کریں گے. ارے لسٹ کے سائز کے بارے میں آپ کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, جتنا آپ بڑھاتے جائیں گے یہ خود ہی بڑھتی جائے گی. اگر آپ اس میں سے چیزیں نکالیں گے یہ خود ہی شرنک ہو جائے گی, بیچ میں سے کوئی چیز نکال لیں گی اپنے انڈیکسز کو آٹومیٹیکلی ایڈجسٹ کر لے گی. اب اس کو جو ہم نے کلاس بنائی ہے اس کو ذرا ہم رن کر کے دیکھتے ہیں, تاکہ آپ دیکھ سکیں کہ آؤٹ پٹ ویسی آ رہی ہے جیسے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا نہیں. سو ہم وہی ہمارا یہ آپ کو سامنے نظر آ رہا ہوگا کمانڈ پرامپٹ, اور اس پہ ہم نے جاوا سی اپنی کلاس کا نام دے کے اس کو کمپائل کیے ہیں, اینڈ دین وی آر رننگ اٹ. تو آپ دیکھیں کہ ارے لسٹ میں جو ہم نے سائز پرنٹ کروایا تھا وہاں پہ ویلیو آ رہی ہے 3, کیونکہ اس میں تین آبجیکٹس ڈالے تھے. اور اس کے بعد ہم نے جب فور لوپ کے تھرو ارے لسٹ میں سے چیزیں نکالی تھیں, تو ہم اسٹوڈنٹ نیم علی رول نمبر 1 آ رہا ہے, دین اسٹوڈنٹ نیم سعد رول نمبر 2, اسٹوڈنٹ نیم رضا رول نمبر 3 ہمارے سامنے آ رہا ہے. تو یہ چیزیں ہم نے ارے لسٹ میں ڈالی تھیں اور ارے لسٹ میں سے نکال کے آپ کو دکھا دیں.
کال ہو رہا ہے, کون سا کنسٹرکٹر کون سا آبجیکٹ کہاں پہ چل رہا ہے. تو یہ جو آپ کے پاس کرنٹ سلائڈ اب آپ کے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس پہ ہم نے یہ دکھایا ہوا ہے کہ اب پہلے ہم نے ایک امپلائی ای ایک نیا امپلائی آبجیکٹ کریٹ کیا ہے, اور پھر ہم نے ایک ٹیچر ٹی ایک نیا ٹیچر آبجیکٹ کریٹ کیا ہے. ای کا ڈسپلے فنکشن کال کیا ہے اور ٹی کا ڈسپلے فنکشن کال کیا ہے. یاد ہوگا آپ کو کہ ٹی کے ڈسپلے فنکشن کے اندر سے ای کا ڈسپلے فنکشن امپلائی کا ڈسپلے فنکشن بھی کال ہوتا ہے. سو ایکسپیکٹڈ آؤٹ پٹ یہاں پہ کیا آنی چاہیے, جب آپ ای ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو ہمارے پاس آنا چاہیے خرم اور اس کا خرم احمد کا ڈیٹا, اور ساتھ لکھا ہوگا امپلائی آئی ڈی اور 89 نیم خرم احمد. اور جب آپ ٹیچر ڈاٹ ڈسپلے ٹی ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو اس میں بھی پہلے امپلائی آئی ڈی اور نیم لکھا آنا چاہیے اور پھر کوالیفیکیشن آنی چاہیے, بیکاز ہم نے اس کے اندر سے ٹیچر کلاس کے اندر سے امپلائی کا بھی ڈسپلے کال کیا ہوا ہے. تو ذرا اس کو رن کر کے دیکھتے ہیں کہ کیا آ رہا ہے. جاواس ہم نے دونوں کلاسز کو امپلائی کو بھی ٹیچر کو بھی کمپائل کر دیا ہے, اور یہ ٹیسٹ کلاس کے اندر اس کے آبجیکٹس بنا کے ہم اس کو رن کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں جو ہمارے پاس ان پٹ آپ کی آؤٹ پٹ آ رہی ہے وہ ویسی آ رہی ہے جیسے کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. نیکسٹ جو ہم چیز ڈسکس کریں گے دیٹ از پولی مارفزم. پولی مارفزم بھی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے اندر وہی آپ نے ڈسکس کیا ہوگا. ایک بریف سا کوئک سا ریویو کہ ایک چیز کی جب ڈفرینٹ شیپس ہو جائیں تو دیٹ از پولی مارفزم. مارف شیپ, پولی مینی, سو مینی شیپس. اب یہاں پہ ذرا آپ دیکھیں تو امپلائی کلاس کی کیا کیا شیپس ہو سکتی ہیں. امپلائی کلاس کین بی ایک ٹیچر امپلائی ہو سکتا ہے, پروڈیوسر امپلائی ہو سکتا ہے, ٹی اے امپلائی ہو سکتا ہے, بہت سارے اور امپلائی ہو سکتے ہیں. تو امپلائی کلاس کین ہیو ڈفرنٹ شیپس. اٹ کین بی اے ٹی اے, اٹ کین بی اے ٹیچر, اٹ کین بی اے پروڈیوسر. سملرلی جب آپ اس کے اوپر میتھڈ کال کریں گے پولی مارفزم میں آپ نے پڑھا ہوگا تو اپروپریٹ میتھڈ جا کے کال ہو جائے گا. اگر میرے پاس ایک پیرنٹ کلاس کا آبجیکٹ ہے, ایک پیرنٹ کلاس کا ریفرنس ہے, اور اس کے تھرو میں پوائنٹ کر سکتا ہوں ایک پیرنٹ کلاس کے آبجیکٹ کو بھی, اور اس کے تھرو میں پوائنٹ کر سکتا ہوں ایک چائلڈ کلاس کے آبجیکٹ کو بھی. تو میں اگر لکھتا ہوں امپلائی ای, تو امپلائی ای کے آگے میں یہ بھی لکھ سکتا ہوں امپلائی ای ایکولس ٹو نیو امپلائی, اور میں امپلائی ای کے آگے یہ بھی لکھ سکتا ہوں ایکولس ٹو نیو ٹیچر. وائی آئی کین ڈو دس, بیکاز ٹیچر از اے امپلائی. انٹ کو میں ایک انٹیجر کو انٹ ٹائپ کے ویریبل میں اسٹور کرتا ہوں نا, تو امپلائی کو امپلائی ٹائپ کے ویریبل میں اسٹور کروں گا. اینڈ سینس ٹیچر از آلسو این امپلائی, سو ٹیچر کو بھی میں امپلائی ٹائپ کے ویریبل پہ اسٹور کر سکتا ہوں. اب جاوا اور سی پلس پلس کے اندر بھی آپ نے وہ دیکھا ہوگا کہ میتھڈ بائنڈنگ ہوتی ہے رن ٹائپ پہ, رن ٹائم پہ ٹائپ آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے اور اپروپریٹ میتھڈ کو کال چلی جاتی ہیں. جاوا میں بھی ویسے ہی ہوتا ہے. سو میں اگر میرا ای آبجیکٹ امپلائی کلاس کو پوائنٹ کر رہا ہے, ایک امپلائی کلاس کے آبجیکٹ کو پوائنٹ کر رہا ہے, اور اس پہ میں ڈسپلے کا میتھڈ کال کرتا ہوں تو امپلائی کلاس کا ڈسپلے میتھڈ کال ہوگا. لیکن اگر میرا امپلائی ای ایک جو ریفرنس ہے وہ ایک ٹیچر کلاس کے آبجیکٹ کو پوائنٹ کر رہا ہے ڈیو ٹو انہیریٹنس, وہ پوائنٹ کر سکتا ہے, تو وہاں پہ جب میں ڈسپلے کا فنکشن کال کروں گا تو اب جا کے کال ہوگا ڈسپلے کا فنکشن ٹیچر کلاس کا. یہ ساری باتیں اوپ کے اندر آپ نے سیکھی ہوں گی, صرف تھوڑی سی اس ڈیمونسٹریشن ہم دیکھ لیتے ہیں. سو یہ ایک ہماری ٹیسٹ کلاس ہے, پیچھے سے ہم دونوں کلاسز کو استعمال کر رہے ہیں جو کہ ہم نے ٹیچر کلاس اور امپلائی کلاس آپ کے ساتھ ابھی ڈیفائن کی ہے. دو امپلائی ٹائپس کے ریفرنس ہم لے لیتے ہیں, ریفرنس ون اینڈ ریفرنس ٹو. ریفرنس ون کے اندر ہم ایک آبجیکٹ بنا رہے ہیں وچ از نیو امپلائی, اور اس کو 89 اور خرم احمد دے دیا. اور ریفرنس ٹو کے اندر ایک ہم آبجیکٹ بنا رہے ہیں وچ از نیو ٹیچر. اب ریفرنس ٹو ہے اس کی ٹائپ ٹیچر بھی ہو سکتی ہے, ہم یہ بھی ڈیفائن کر سکتے تھے ٹیچر ریف ٹو, لیکن ہم نے اس کی ٹائپ یہاں پہ ڈیلیبریٹلی امپلائی رکھی ہوئی ہے جسٹ ٹو شو یو کہ امپلائی کلاس کا ریفرنس جو ہے, سنس اٹس اے پیرنٹ کلاس اٹ کین پوائنٹ ٹو این آبجیکٹ آف اے چائلڈ کلاس بیکاز ٹیچر از این امپلائی. ناؤ وین وی کال ریف ون ڈاٹ ڈسپلے, امپلائی کا ڈسپلے میتھڈ کال ہو گیا. اب جب ہم کال کریں گے ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے, ریف ٹو کی ٹائپ اگر آپ ڈکلیئر کرتے ہوئے دیکھیں تو وہ ہے امپلائی, لیکن ایکچولی جو اس کے ساتھ آبجیکٹ چلا آ رہا ہے وہ ہے ایک ٹیچر کلاس کو. تو یہاں پہ ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو امپلائی کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کو کال نہیں جائے گی, بلکہ یہ کال جائے گی ہمارے ٹیچر کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کو. آؤٹ پٹ ذرا دیکھتے ہیں اور اس کے تھرو ہم ویریفائی کرتے ہیں کہ جو ہم بات کریں کیا وہ صحیح ہے یا نہیں. تو اس کی آؤٹ پٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہم نے کہا تھا ویسے اپروپریٹ کالز گئی ہوئی ہیں. پہلے امپلائی کلاس کے ریف ون ڈاٹ ڈسپلے جب کیا تھا تو امپلائی کلاس کی صرف انفارمیشن آ رہی ہے, اور ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے جب کیا تھا تو امپلائی کے ساتھ ٹیچر کی بھی انفارمیشن آ رہی ہے. اور اس انفارمیشن میں یہ بات جو وہی میں ریپیٹ کر رہا ہوں دوبارہ سے کہ ریف ٹو کی
ڈکلیریشن کرتے ہوئے ٹائپ امپلائی تھی, لیکن جب آپ نے اس کو آبجیکٹ دیا تو آپ نے ٹیچر کلاس کا دے دیا, تو اس لیے اس نے ٹیچر کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کال کیا. سو یہ بیہیویئر آپ کو ویسے ہی ملے گا جیسا کہ سی پلس پلس کے اندر ہمارے پاس تھا, کہ پیرنٹ کلاس کا جو ہمارے پاس ریفرنس ہے, جو ہمارے پاس پیرنٹ کلاس کا ویریبل ہے, اٹ کین پوائنٹ ٹو اے چائلڈ کلاس آبجیکٹ, چائلڈ کلاس کو پوائنٹ کر سکتا ہے, بیکاز ایوری چائلڈ کلاس آبجیکٹ از این آبجیکٹ آف اٹس پیرنٹ کلاس. ایوری ٹیچر از این امپلائی, ایوری پروڈیوسر از این امپلائی, ایوری چائلڈ کلاس آبجیکٹ از این آبجیکٹ آف اٹس پیرنٹ کلاس. دیٹ از وائی ہم یہ کام کر سکتے ہیں. یہاں سے ایک جو بہت آپ کو ایک چیز ہم تھوڑے سے بتانا چاہ رہے ہیں آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ سے تھوڑا سا ہٹ کے, دیٹ از ٹائپ کاسٹنگ. جاوا از اے اسٹرانگلی ٹائپڈ لینگویج. آپ ایک ٹائپ کی چیزوں کو دوسری ٹائپ میں ایسے ہی نہیں شفٹ کر سکتے, اس میں تھوڑی چیزیں دیکھنا پڑتی ہیں. دو طرح کی کاسٹنگ ہوتی ہے, ون از اپ کاسٹنگ اینڈ دا ادر ون از ڈاؤن کاسٹنگ. اپ کاسٹنگ از سم تھنگ جس میں آپ چیز کو ایک چھوٹی ڈیٹا ٹائپ کو بڑی ڈیٹا ٹائپ میں لے کے جا رہے ہیں. یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے, میں آپ کو تھوڑا سمجھا دیتا ہوں. پرائمیٹیوز میں جب چھوٹی ڈیٹا ٹائپ اور بڑی ڈیٹا ٹائپ کی بات کرتے ہیں تو وہ سائز کی بات آ جاتی ہے. سو فار ایگزامپل میں ایک انٹیجر کو جو کہ 4 بائٹس لیتا ہے ایک ڈبل میں رکھنا چاہتا ہوں, ڈبل 8 بائٹس لے رہا ہے, تو چھوٹی ڈیٹا ٹائپ انٹیجر ہوگی, ڈبل ہوگی میرے پاس بڑی ڈیٹا ٹائپ. جب کلاسز کی بات کرتے ہیں تو اپ کاسٹنگ کہتے ہیں جب آپ اوپر جاتے ہیں. اگر آپ فگر دیکھیں ہائرارکی کی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کی, تو فگر کے اندر ٹیچر کلاس, پروڈیوسر کلاس یہ نیچے لایا کرتی ہیں, امپلائی کلاس اوپر ہوتی ہے, بیکاز اٹ انہیرٹس فرام امپلائی کلاس. سو اپ کاسٹنگ نیچے سے اوپر جانا, تو یہ اپ کاسٹنگ ہوتی ہے کلاسز کے اندر. سو اپ کاسٹنگ جو ہوتی ہے یہ امپلیسٹ ہوتی ہے, خود بخود ہو جاتی ہے, اس میں ہمیں کچھ کام نہیں کرنا پڑتا, کیونکہ ایک چھوٹی ڈیٹا ٹائپ سے بڑی ڈیٹا ٹائپ میں آپ جا رہے ہیں. یہاں بھی اسٹوڈنٹس کو یہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ بڑی ڈیٹا ٹائپ کیسے ہے, ٹیچر میں تو انفارمیشن زیادہ ہے, اس میں